أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوا يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين آمنت بالله صدق الله العظيم. بالانتهائي واجب الاحترام قابل صد احترام بزرگوں بھائیوں اور نوجوان ساتھیوں، آج کے درس میں قرآن مجید کتاب حکمت کی سورہ نمبر 5 سورۃ المائدہ کی 3 آیات مبارکہ، آیہ نمبر 41 42 اور 43 یہ شامل ہیں. ان آیات کے اندر دو بڑے اہم مضامین کا بیان ہے. نمبر 1 تو یہ کہ صورتیں چاہے مکی ہوں چاہے مدنی ہوں، دونوں جگہوں پر آپ کو ایک چیز کامن اور مشترکہ ملے گی، وہ ہے آقا کریم سید المرسلین حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی حوصلہ افزائی، موٹیویشن اور چیلنج سے نمٹنے کے لیے جس طرح کا حوصلہ اور جذبہ درکار ہوتا ہے اس کو تازہ دم کرنا. یہ اسلوب، یہ انداز آپ کو قرآن مجید میں متعدد مقامات پر ملے گا. مثال کے طور پر اللہ رب العزت نے سورہ بقرہ میں بالکل شروع میں دوسرے رکوع کے اندر منافقین کے بارے میں اپنے محبوب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو اطلاع دی کہ یہ لوگ جب اپنے شیاطین سے ملتے ہیں تو ان سے کہتے ہیں ہم تمہارے ساتھ ہیں، آپ کے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں. فرمایا کہ آپ کو ان سے گھبرانے کی ضرورت نہیں، بس آپ اپنا کام کیجیے. اسی طرح سے منافقین اور یہود و نصارہ کی چالوں سے خبردار رکھنے کے لیے سورہ بقرہ ہی میں آگے چل کر کے نصف پارے کے قریب دوبارہ پھر فرمایا وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنُوا، کہ یہ جو یہود ہیں یہ اور ان کے پروردہ لوگ وہ یہی کام کرتے ہیں، آپ کو پریشان کرتے ہیں اور آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. سورہ اعراف کے شروع میں دوسری آیت میں اللہ رب العزت نے یہ فرما دیا الف لام میم صاد فلا یکن فی صدر کتاب انزلناہ الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ لتنذر بہ وذکرٰ للمؤمنین. محبوب، آپ کا کام لوگوں کو راہ ہدایت کی طرف بلانا ہے، ان کو ڈرانا ہے، تو آپ اپنے صدر میں سینے میں کوئی تنگی محسوس نہ کیا کریں. اسی طرح سے سورۃ الحجر کے اندر اللہ رب العزت نے پھر اس سے ملتا جلتا مضمون دوبارہ سے دہرایا سورۃ الحجر کے آخر میں فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین، آپ مشرکین سے اعراض کیجیے، آپ ان کی باتوں کی وجہ سے ان کی چالوں کی وجہ سے پریشان اور تنگ دل نہ ہو. اسی طرح سے سورہ کہف کے اندر فرمایا فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ إِن لَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَٰذَا الْحَدِيثِ أَسَفًا، اگر یہ ایمان نہیں لائیں گے تو آپ ایسا نہ ہو، فَلَعَلَّكَ بَاخِعٌ نَفْسَكَ، آپ کے لیے یہ معاملہ جان کنا نہ بن جائے.
آپ دل کے اندر کوئی تنگی محسوس نہ کریں ان کے لیے، بس آپ اپنا کام کر رہے ہیں، ہدایت کا پیغام دے رہے ہیں، بس آپ اپنا ڈیوٹی کیجیے۔ اسی طرح سے آپ دیکھیں سورۃ الضحیٰ ہے، سورۃ النشر ہے، ان سب مقامات پر یہ موٹیویشن کا ایک انداز ہے۔ یہاں پر اس مقام پر یہ جو آیہ نمبر 41 کا آغاز ہو رہا ہے آج کے درس میں شامل ہے، اس میں بھی اللہ رب العزت کا انداز یہی ہے، یا ایھا الرسول لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر۔ یہاں پر خاص منافقین اور یہود کی چالوں کا چونکہ تذکرہ ہے اس مقام پر، اس لیے اللہ رب العزت نے شروع میں ہی اس کا آغاز ہی یوں فرمایا آیا کا کہ اے رسول، لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، آپ کو غمگین نہ کر دیں ان لوگوں کی باتیں، ان میں سے کچھ ایسے لوگ ہیں، یسارعون فی الکفر، جو کفر میں بڑی تیزی کے ساتھ جاتے ہیں، یعنی ابھی اسلام کی سرحد میں داخل ہوتے ہیں ساتھ ہی کفر میں واپس دوڑ جاتے ہیں۔ نفاق اور اسلام دونوں کے درمیان بالکل باریک سی لکیر ہے کہ انسان کا کچھ پتہ نہیں چلتا کہ کس وقت وہ منافقین والی حرکت کر سکے۔ اس لیے حدیث پاک کے اندر آیا، فرمایا کہ جس شخص نے جھوٹ بولا وہ بھی منافق ہے، منافقوں والا اس نے کام کیا، جس شخص نے امانت میں خیانت کی وہ بھی منافق ہے۔ اسی طرح سے اور بھی کئی ساری نفاق کی علامتیں موجود ہیں۔ فرمایا کہ کچھ ایسے لوگ ہیں جو کفر میں بڑی تیزی کے ساتھ جاتے ہیں، اسلام کے خلاف سازشیں کرتے ہیں، کسی کے کہنے پہ اسلام میں داخل ہوتے ہیں، وہ جس کا تذکرہ جو ہے وہ سورہ آل عمران کے اندر گزر چکے ہیں، فَإِذْ قَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ، کہ اہل کتاب میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں، آمنوا بالذی انزل علی الذین آمنوا وجہ النار واکفروا آخرہ، کہ دن کے شروع میں ایمان لے آؤ اور دوسرے پہر میں اسلام سے نکل جاؤ۔ تو اس کی وجہ سے لوگوں کے اندر یہ ڈاؤٹ پیدا ہوں گے کہ بھائی اتنے اچھے قابل لوگ تھے، داخل ہوئے تھے اسلام کے اندر، تو اسلام نے ان کو کوئی متاثر نہیں کیا، وہ چلے گئے ہیں تو اب ہمارا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، تو وہ اس بہانے سے، یہ بھی ان کی ایک چال ہوتی ہے۔ تو اس طرح سے مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ دونوں کے اندر چیلنج کا انداز ڈیفرنٹ تھا۔ مکہ کے اندر تھے مشرکین، خالص کافر مشرک، سیدھا سیدھا اسلام کے خلاف کھڑے ہوئے تھے۔ انسان کے لیے آسانی ہوتی ہے اگر اس کو اس کے دشمن کا پتہ ہو، تو انسان کو پتہ ہوتا ہے کہ میں نے اپنی اسٹریٹجی کیسے بنانی، اس سے فائٹ کیسے کرنی۔ مدینہ منورہ کے اندر چیلنج ڈیفرنٹ تھا، یہاں پہ یہود تو تھے لیکن ان کے ساتھ ایک معاہدہ ہو چکا تھا، وہ دل سے تسلیم نہیں کرتے تھے، انہیں کا قبیلہ تھا بنو قریظہ، جس کا جو سردار تھا کعب بن اشرف، کہ جس کو انہوں نے اپنے لیے چوز کیا تھا کہ یہ ہیڈ آف اسٹیٹ ہوگا مدینہ کے اندر، عین جس دن اس کی تاج پوشی ہو رہی تھی اس دن آخر کریم سید المرسلین حضور پاک علیہ السلام عزت فرما کر کے مدینہ منورہ تشریف لائے۔ حضور کے ہوتے ہوئے لوگوں کا رجحان کسی اور طرف ہو جائے، اللہ کے نبی کی ایک شان ہوتی ہے، ایک کشش ہوتی ہے، تو وہی ہیڈ آف دا اسٹیٹ اور وہی اس کی سربراہی اللہ رب العزت نے اپنے محبوب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرما دی۔ اس سے کعب بن اشرف کو بڑی زد پڑی، وہ اور اس کے فالوورز اور دیگر یہودی قبائل کو بڑی تکلیف تھی اسلام کے آنے سے، لیکن دفاعی مدینہ کے لیے، مدینہ کو پر امن رکھنے کے لیے حضور نے ایک معاہدے کے اندر ان کو باندھ دیا تھا۔ دل کے اندر تو ان کے جو ہے وہ اسلام کے لیے کوئی نرمی نہیں تھی، کوئی موافقت نہیں تھی، سازشیں اور چالیں، یہود ہمیشہ سے بزدل ہیں، سامنے آ کر کے کبھی نہیں لڑتے، تو انہوں نے ایک خاص کلاس تیار کی جو مدینہ میں رہتی تھی، مسلمانوں کے پاس آتے تھے، مسلمانوں کے پاس رہتے تھے، لیکن وہ کیا کرتے تھے کہ مسلمانوں کی خبریں ان کو دیتے۔ اسی طرح سے اگر کوئی فیصلہ حضور کا خواہش کے مطابق ہو، شریعت کا کوئی فیصلہ اپنی چاہت کے مطابق ہو، فائدے میں ہو، تو اس کو تسلیم کر لینا، لیکن اگر اپنی خواہش چاہت کے مطابق نہ ہو تو پروپیگنڈا کر دینا کہ اسلام بڑا سخت دین ہے، اور واپس جا کر کے یہودیوں کو، یہود کو جو ہے وہ رپورٹ کرنا اور ان سے داد وصول کرنا۔ یہ سارے معاملات حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے بہت تکلیف دہ ہوتے تھے، آخر کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اوپر بہت جو ہے وہ گراں گزرا کرتے تھے یہ سارے معاملات۔ اس لیے اللہ رب العزت نے شروع میں یہ فرما دیا، یا ایھا الرسول، اے رسول، لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر، صلی اللہ علیہ وسلم، غمگین نہ کر دیں آپ کو وہ لوگ، یسارعون فی الکفر، جو کفر کے اندر آگے تیزی کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں، یسارعون سرعت سے ہے۔ یہاں پر خاص دو واقعے ہیں جن کے تناظر کے اندر یہ آیات کا نزول ہوا ہے۔ ایک واقعہ جو ہے
وہ یہ پیش آیا کہ بنو قریظہ اور بنو نذیر دو قبیلے تھے، ان کے درمیان اسلام کے آنے سے پہلے یا حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے سے پہلے ایک معاہدہ تھا۔ دنیا میں ہمیشہ سے یہ ہوتا ہے کہ قانون ہمیشہ طاقتور کا ہوتا ہے، طاقتور اپنے فائدے کے لیے قانون بناتا ہے، اور قانون کا جو نشانہ ہوتا ہے وہ ہمیشہ کمزور لوگ ہوتے ہیں۔ بنو نذیر طاقتور تھا، شان و شوکت والا تھا، مال و دولت میں کہیں بڑا تھا، بنو قریظہ والے کمزور تھے دونوں یہودی۔ بنو نذیر نے بنو قریظہ کو ایک ذلت امیز معاہدے میں جکڑ رکھا تھا، جبکہ قوم معاشی طور پر کمزور ہوتی ہے، فقر و فاقہ کی گہرائی میں جاتی ہے، اس ذلت میں جاتی ہے، تو طاقتور قومیں پھر اس کو معاہدے میں باندھتی ہیں، اس کا خون چوستی ہیں، نچوڑتی ہیں اس کو۔ ہمیشہ سے دنیا میں یہ رہا۔ بنو نذیر نے ان کے ساتھ معاہدہ کیا کہ اگر ہمارا کوئی بندہ تمہارے بندے نے قتل کر دیا تو ہم ایک کے بدلے میں دو بندے قتل کریں گے تمہارے، اگر ہماری عورت قتل ہوئی تو ہم بدلے میں تمہارا مرد قتل کریں، لیکن اگر جو ہے وہ تمہارا بندہ قتل ہو جاتا ہے ہمارے ہاتھوں سے تو بدلے میں قصاص نہیں ہوگا، یعنی بدلے میں ہمارا بندہ قتل نہیں ہوگا، بلکہ ہم صرف تمہیں 70 وسق کھجوریں دیں، پلنٹی ہوگی، خون بہا ہوگا، دیت ہوگی۔ ایک وسق جو ہے وہ تقریباً کوئی ایک من کے قریب ہوتے، 5 من کے قریب ہوتے، تو اس طرح سے جو ہے وہ 5 وسق اور 10 سیر یہ دیت طے ہوئی، خون بہا طے ہوا، تقریباً کوئی 210 من کے قریب، 210 کلو کے قریب جو ہے وہ گندم دیں گے، کھجوریں دیں گے، معاف کیجیے گا، بس یہ خون بہا ہوگا، بندہ بدلے میں قتل نہیں ہوگا۔ اگر تم نے ہمارا بندہ قتل کیا تو ہم بدلے میں 2 مرد بھی قتل کریں گے، اور دیت یعنی خون بہا وہ بھی ڈبل ہوگا، یعنی پھر 5 وسق نہیں بلکہ 10 وسق تمہارے سے جو ہے وہ جرمانہ لیں گے۔ یہ ایک ان کے اوپر انہوں نے قانون باندھا ہوا تھا، ان کے اوپر، بنو قریظہ کے اوپر۔ اب کیا ہوا کہ حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام جب تشریف لے آئے مدینہ منورہ میں، یہود ایمان تو نہیں لاتے تھے، لیکن کیا تھا کہ ان کے اندر یہ بات راسخ تھی، چونکہ وہ اللہ رب العزت کے آنے والے نبی کے بارے میں ساری نشانیاں پڑھ چکے تھے، حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا جو نظام عدل اسٹیبلش کیا تھا، نظام امن جو متعارف کروایا تھا، وہ اس سے متاثر تھے، ان کو اپنے والے نظام سے زیادہ یقین تھا، ایمان نہیں لے کر کے آتے۔ اس کی وجہ وہ دوسری ہے جو میں عرض کر چکا ہوں کہ نسلی برتری کا ان کے اندر ایک نسلی تفاخر کا بت ان کے اندر موجود تھا، تو ان کو ایمان نہیں لانے دیتا۔ بنو قریظہ کے ہاتھوں بنو نذیر کا ایک بندہ قتل ہوا، انہوں نے کہا کہ جی قانون کے مطابق آپ کے 2 بندے ہم قتل کریں گے اور خون بہا بھی ڈبل ہوگا، یہ ہمارا تمہارا طے ہے۔ بنو قریظہ نے کہا کہ نہیں، بہت ہو گیا، تم نے جو کرنا تھا وہ کر لیا، ہم نے بڑا ظلم سہ لیا تمہارا، کھڑا ہونا پڑتا ہے ظالم کے آگے، آج تک کوئی قفس ٹوٹا نہیں فریاد سے، زور بازو آزما شکوا نہ کر سیاد سے، آج تک کوئی قفس ٹوٹا نہیں فریاد سے۔ جب تک ظلم سہتے رہو گے وہ نئے نئے قوانین تمہارے اوپر لاتے رہیں گے، ہمیشہ سے کھڑے ہو جاؤ گے تو 100 الگ الگ جگہ پہ جو مار پڑنی ہے آئندہ 100 سالوں میں تو ایک ہی دفعہ مار پڑ جائے، آئندہ کوئی نسلیں کوئی امن تو دیکھ سکیں گی۔ بنو قریظہ نے کہا کہ نہیں، وہ ختم ہے قانون، ہم نہ اپنے 2 بندے دیں گے نہ ہی جو ہے وہ تمہیں دوہرا خون بہا دیں۔ تلواریں نکلیں، عین اس موقع پر کہ دونوں کے بیچ میں ایک بہت بڑی جنگ کا خطرہ تھا، ظاہر ہے کہ اب طاقتور نے اپنی طاقت کا پورا مظاہرہ کرنا تھا اور جو کمزور تھا اس نے اپنا دفاع پورا کرنا تھا۔ ان کے اندر کچھ لوگ تھے، ذی فہم تھے، دانشور تھے، بوڑھے تھے، انہوں نے ان کو کہا کہ لڑائی نہ کرو، ایسا کرتے ہیں کہ ہم نے جو ایک نئی شخصیت ہیں یعنی مسلمانوں کی، ہم نے ان کو ایک لیڈر مانا ہے، تو ہم ان سے فیصلہ کروا لیتے ہیں اپنا، چونکہ وہ تو ہمارے مذہب سے تعلق نہیں رکھتے لیکن ان کے نظام انصاف سے ہم سارے واقف ہیں، تو ان سے فیصلہ کروا لیتے ہیں۔ ایسے بدبخت تھے، ایمان نہیں لاتے تھے، لیکن حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی صفات، آخر کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی شخصیت ایسی تھی کہ وہ ماننے پر مجبور تھے کہ فیصلہ کروائیں گے تو ان سے کروائیں گے۔ جب انسان یہ پڑھتا ہے تو رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ آج کل کا مسلمان جو حضور کا کلمہ پڑھتا ہے وہی یہود و نصارہ، وہی ان کی اولادیں ہیں، وہ اس کے اخلاق سے متاثر نہیں ہوتی،
اس کے اوصاف سے، اس کے ظاہر و باطن سے متاثر نہیں ہوتے، وہ ان سے بھاگتے ہیں، وہ ان مسلمانوں کو نکالتے ہیں کہ مسلمانوں کے اوپر اعتماد نہ کر، دو نمبری کرتے ہیں، معاہدے توڑتے ہیں، عہد شکنی کرتے ہیں، صفائی کی ان کو سینس نہیں، ہزار طرح کی برائیاں ان کے اندر موجود ہیں۔ یہ وہی ہیں حضور کی امتی کہ ان کے نبی پر وہ ایمان رکھتے ہیں اس اعتبار سے کہ فیصلے ان سے کرواتے ہیں، امتیوں سے دور بھاگتے ہیں۔ باتیں دو ہی ہیں کہ یا تو صحیح طریقے سے تم نے ایمان رکھا ہی نہیں، یا پھر تم نے سیکھا ہی نہیں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کیا ہے، یا تمہیں سکھایا ہی نہیں ہے۔ خیر، جو بنو قریظہ تھے ان کو تو سوٹ کرتا تھا حضور کے پاس آنا، کیونکہ ان کے اندر یہ یقین موجود تھا کہ انصاف کے مطابق بات ہوگی تو بنو نذیر کا جو ظلم ہے وہ ختم ہو جائے۔ بنو نذیر نہیں مان رہے تھے۔ بالآخر جنگ سے، انسان کے اندر جنگ کا خوف تو ہوتا ہی ہے کہ بھائی ہم ان کے ماریں گے تو ہمارے بھی کچھ مریں گے، ان کو بھی مجبوراً جو ہے وہ اس بات پہ اکٹھا ہونا پڑا کہ فیصلہ ہم جو ہے وہ مسلمانوں کے پیغمبر سے کرواتے ہیں۔ لیکن بنو نذیر نے شرط یہ رکھی، اپنے جو بندے بھیجے ان کے ذریعے سے انہوں نے شرط یہ رکھی کہ اگر تو فیصلہ ہمارے حق میں ہوگا، یعنی سابقہ معاہدے کے مطابق اگر مسلمانوں کے پیغمبر یہ کہہ دیں کہ جی ٹھیک ہے کم از کم اس دفعہ تو وہی کچھ ہوگا جو کہ معاہدے میں ہے، یعنی بنو قریظہ کے دو بندے قتل ہوں گے اور دوہرا خون بہا ہوگا، پھر مان لینا۔ اگر وہ فیصلہ ایسا کریں کہ نہیں جی ایک کے بدلے میں ایک ہی، تو پھر بات نہ ماننا۔ اللہ رب العزت نے اپنے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو ان کی اس چال سے اور ان کی ان باتوں سے پہلے ہی خبردار کر دیا کہ یہ لوگ ماننا نہیں چاہتے، صرف اور صرف آپ کو انگیج کرنا چاہتے، اپنی مرضی کی باتیں اگر آپ کریں گے ان کی مرضی کی باتیں تو یہ مانیں گے، ورنہ نہیں مانیں۔ جیسے ہمارے یہاں ہے نا، دین صرف اپنی چاہت کا نام ہے، جہاں تک اپنا نفس، اپنی خواہش، اپنی چاہت شریعت کے احکام سے متفق ہو تو تب تک تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کے بعد ماننا نہیں ہے۔ ہاں، مولوی کو گالی دینی ہے، اصل میں ان کو غصہ اللہ اور اس کے رسول پہ آتا ہے، غصہ قرآن و سنت کے احکام پہ آتا ہے، اس کو گالی نہیں دے سکتے، غصہ اور کافر ہو جائیں گے، لوگ آ جائیں گے، مولوی کو گالی دے کے سینے کو ٹھنڈا کرتے ہیں کہ ان کے تو اپنے اختلافات ختم نہیں ہوتے، ان کے تو اپنے ایک ہی جملہ پکڑا ہوا ہے، ان کے تو اپنے اختلافات ختم نہیں ہوتے، تو انہوں نے گمراہ کیا ہو۔ جہاں پر اپنی چاہت پوری ہو رہی ہو وہاں پر ٹھیک ہے جی، کیا بات ہے، دین اسلام تو جناب بڑا بہترین دین ہے جناب، کیا بات ہے جی، نفسیات کے مطابق کام کرتے ہیں۔ جہاں پر اپنا تھوڑا سا نقصان ہوتا ہوا نظر آیا وہاں پر بس فل سٹاپ، تشریح ٹھیک نہیں ہے دین کی۔ ایک دوسرا واقعہ پیش آیا، وہ تھا کہ خیبر کے اندر ایک یہودی مرد اور ایک یہودی عورت زنا کے مرتکب ہوئے، ان کے مذہب میں سزا تھی اس کی سنگساری، سٹوننگ ٹو ڈیتھ، رجم۔ یاد رکھ لیجئے کہ سابقہ آسمانی مذاہب میں جتنے بھی احکام اترے ہیں، جب تک دین اسلام اس کو واضح طور پر، قرآن مجید، حدیث رسول اللہ، سنت رسول اللہ، واضح طور پر اس کو ڈینائی نہ کر دے، تب تک وہ نئی شریعت یعنی اپ ڈیٹڈ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شریعت ہے وہ اس کا بھی حصہ ہوتے ہیں۔ یہ رجم بھی انہی احکام میں سے ہے جو سابقہ مذاہب کے اندر چلا آ رہا تھا، دین اسلام نے اس کو ڈینائی نہیں کیا، سنت کے ذریعے سے وہ ثابت ہے، اور اسی طرح سے آیا بھی نازل ہوئی جو کہ منسوخ التلاوہ ہے لیکن باقی الحکم ہے، یعنی اب بھی غیر شادی شدہ اگر زنا کرے گا تو اس کی سزا 100 lashes ہے، سورہ نور کے اندر 100 kod۔ شادی شدہ ہو، زنا کا مرتکب ہو، ثابت ہو جائے 4 gawahon سے یا پھر 4 iqraron سے، اس کی سزا سٹوننگ ٹو ڈیتھ ہے، یعنی رجم ہے۔ تو انہوں نے فاروق رضی اللہ عنہ فرمایا کہ ایسا نہ ہو کہ کچھ لوگ جو ہیں وہ بعد میں یہ کہنا شروع کر دیں کہ ہم جی قرآن مجید کے اندر رجم کی سزا نہیں پاتے، اس لیے جو زانی شادی شدہ ہو تو اس کو چھوڑ دیا جائے گا۔ فرمایا کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو یہ کہیں گے، مجھے یہ خدشہ ہے۔ یاد رکھ لو کہ یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سزا کو جاری کیا ہے اور یہ سزا دین و شریعت کا حصہ ہے۔ اب یہود جو ہے وہ یہ سزا کو عملی طور پر معطل کر چکے تھے، اگر وہ یہ سزا جاری کرتے تو ان کی قوم پر پروپیگنڈا شروع کر دیتی کہ بھائی آپ اتنے عرصے سے سزا دے نہیں دیتے، اب ان دو لوگوں کو کیوں یہ سزا دے رہے ہو؟ ظاہر ہے کہ آسان سزا نہیں ہے، اس کو آسانی سے حلق کے نیچے سے نہیں اترتی کہ معزز دو لوگ ہوں
उनसे एक गुनाह हो जाए तो उनको हजम कर दिया जाए, संसार कर दिया जाए। बड़े बड़े लोगों की अकलें जवाब दे जाती हैं और वो बड़े बड़े दलीलें घड़ के ले आते हैं, अल्लाह बड़ा गफूर रहीम है, इनको छोड़ दो, वो थोड़ा बहुत लान तान करके छोड़ दो, इनको सजा न दो। यहूद के सामने ये चैलेंज है, एक टेस्ट केस था कि इस्लाम भी आ चुका है उसके मुकाबले में, पूरा पूरा एक नई शमा है जो कि जल रही है। तो हमारे मजहब का ये टेस्ट केस है कि हम रजब को इम्प्लीमेंट करें कि ना करें। हिम्मत नहीं थी चूँकि ये सजा वो दे नहीं रहे थे। उन्होंने क्या किया कि बनू कुरैज़ा जो कि मुसलमानों का हलीफ कबीला था मदीना के करीब, उनकी तरफ एक डेलीगेशन भेजा कि आप जो है वो ख़ास मदीना में पैगंबर इस्लाम से इसका फ़ैसला करवाएं। दोनों मुजरिम भी साथ भेज दिए, जानी मर्द और जानी औरत, उन्होंने उनको भी बांधा, साथ ले आए बनू कुरैज़ा के पास। बनू कुरैज़ा के जो यहूदी सरदार थे काब बिन अशरफ वगैरह, उनके सामने ये बात रखी कि हम ये चाहते हैं कि तुम इनका फ़ैसला जो है वो पैगंबर इस्लाम से करवाओ और उनसे पूछो कि इसकी सज़ा क्या है। और साथ ही ये कह दिया कि देखो तुम्हें पता है कि हम ये सज़ा आप जारी नहीं करते, हम सिर्फ कोड़े मार धाड़ की सज़ा और इसी तरह से मुंह काला करके बाज़ार के अंदर फिराना, हम सिर्फ ये सज़ा जारी करते, हम ये चाहेंगे कि तुम उनसे फ़ैसला करवाओ। अगर वो यही फ़ैसला बरकरार रखें जो अभी हम दे रहे हैं तो मान लेना, लेकिन अगर वो संसारी का हुक्म दे दें तो फिर न मानना उसको, दोबारा फिर वही अपनी मर्ज़ी के मुताबिक मान लेना, मर्ज़ी के ख़िलाफ़ जाए तो फिर न मानना। काब बिन अशरफ वगैरह पहले तो राज़ी नहीं हुए जाने पर, लेकिन बाद में वो मान गए चूँकि दोनों यहूदी थे। हुज़ूर पाक अलैहिस्सलाम के पास अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिब्रील अलैहिस्सलाम को भेज दी और फरमा दिया कि ये मुकदमा आपके पास लेकर के आ रहे। नंबर एक तो ये है कि महबूब आप चाहें वही ना हकम तफाकुम बैनहुम बिलक़िस्त, आप चाहें तो इनके दरमियान फ़ैसला करें, चाहें तो फ़ारिज़ान हो, हम आपको इख्तियार दे रहे हैं, उनके मामलात में आपके ऊपर फ़ैसला करना हमारी तरफ से लाजिम नहीं है। जाहिर है कि जो मिसाक मदीना जो चार्टर्ड लिखा गया था उसमें तय ये हुआ था कि यहूद अपने मज़हब के मुताबिक आज़ाद होंगे अमल करने में, मुसलमानों की तरफ से उनको तंग नहीं किया जाए। जब आप पर लाजिम नहीं है तो इसलिए आप उनको एराज़ भी कर दें तो आपको इख्तियार है, चाहें तो आप फैसला कर दें, फैसला करेंगे तो बिलकिस्त, फिर आप इंसाफ के साथ फैसला करें। और फिर इसी तरह से बजरिए वही अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ये बता दी है कि अगर ये आपकी बात ना माने तो आप इन्हीं के आलिम हैं एक इबन सूरिया, आप उनको बुला लीजिएगा, इनसे कहें कि आपने उलमा को बुला लें, मेरे सामने बैठ करके तौरात के मुताबिक फ़ैसला कर दें। ऐसा ही हुआ, वो लोग आए हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, कहने लगे कि ये मर्द और ये औरत हैं दोनों यहूदी, जिना के मुर्तकिब हुए, तो इनकी सज़ा क्या है? हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारी अपनी किताब में क्या सज़ा है? तो वो इधर उधर से काम ले रहे थे, छुपाने की कोशिश कर रहे थे, हुज़ूर ने फरमाया कि इसकी सज़ा रजम है, संगसारी, बुखला गए वो। ज़ाहिर है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हैसियत है, हेड ऑफ़ द स्टेट है, उसकी ज़ुबान से जो बात निकलेगी वो तो कानून बनेगा, मानना पड़ेगा, नहीं मानते मुआहिदा टूटता है, कि हतमी फ़ैसला हुज़ूर का होगा ये उसमें लिखा हुआ था। अब उनके लिए मुसीबत बन गई, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम ऐसे नौजवान को जानते हो जो फदक में रहते हैं, रंग का गोरा है, एक आँख से काना है? वो कहने लगे कि अच्छा आप अपने सूरिया के बारे में बात कर रहे हैं? हुजूर ने फरमाया हाँ जी, हालांकि हुजूर की उससे मुलाकात ही साबित नहीं थी, हुजूर उनको उसकी निशानियां बता रहे, कैसे बदबख्त लोग थे, अभी ईमान ले आते कि अल्लाह के सच्चे पैगंबर हैं, हमारे रिपी के बारे में निशानियां बता रहे। कहने लगे हुजूर ने फरमाया उनके बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? कहने लगे कि हमारे नसीक मजहब यहूदियत का इस वक्त रोए ज़मीन पर इब्ने सूरिया से बड़ा कोई आलिम नहीं। फरमा बुलाओ उसको, वो आया, आ गया वो हुजूर के बुलाने पर। हुजूर ने उससे पूछा कि तुम अपनी किताब में जिना की सज़ा रजम संसारी पाते? उसने कहा कि अगर मुझे ये ख़तरा ना होता कि झूठ बोलने की सूरत में तौरात मुझे जला डालेगी, तौरात में ये भी लिखा हुआ था जला डालेगी मुझे, तो शायद मैं आपके सामने सच ना बोल रहा था, लेकिन ये जो प्रेशर है आपने मुझे जो पैदा करने वाले की कसम दे दी है तो मुझे सच बोलना पड़ेगा। हमारे यहाँ रजम यही सज़ा मौजूद है जिना करने वाले मर्द और जिना करने वाली औरत के लिए,
سنگساری کی سزا موجود. ہوا یوں کہ ہمارے ہاں ایک شہزادے نے زنا کیا, بڑے خاندان کا تھا, لوگوں نے اس کے خاندانی پریشر میں آ کر کے اس کو یہ سزا کو معطل کر دی, چند ایک کوڑے مار کے منہ کالا کر کے شہر کے اندر گھما کے بس اس کو چھوڑ دی. کچھ عرصے کے بعد ایک شخص جو کہ کمزور طبقے سے تعلق رکھتا تھا وہ زنا کا مرتکب ہوا, لوگوں نے اس کو پکڑ کر کے رجم کرنا چاہا تو اس کی قوم قبیلوں نے احتجاج شروع کر دی کہ طاقتور کو پکڑتے ہو تو اس کو چھوڑ دیتے ہو اور کمزور کو پکڑا ہے تو قانون ہمارے لیے ہے. اس کا قبیلہ آ گیا, اس نے کہا نہیں, اس کو بھی پہلے سنسار کرو پھر ہمارا بندہ ہم تمہیں حوالے کریں گے, ورنہ نہیں. کہ اس کے بعد پھر سب لوگوں نے اجماع کر لیے, اکٹھے ہو گئے, اللہ کے حکم کو انہوں نے لاک کر دیا, بند کر دیا اور طے یہ کر لیے کہ آئندہ سے ہم یہی ہلکی پھلکی سزا جو ہے نا وہ جاری کیا کریں. اصل سزا وہی ہے. تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تمہیں غیرت غارت کرے کہ اللہ کے احکام موجود ہیں اور تم اپنی خواہش کے مطابق فیصلہ کرتے ہو. ان دو واقعات کے بعد حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کے اوپر ایک غم کی سی کیفیت رہتی تھی کہ ان ظالموں کے پاس اللہ کے نبی کے معجزات کی تفصیل موجود ہے, علامات موجود ہیں, نشانیاں موجود ہیں, سارا کچھ موجود ہے, اس کے باوجود ایمان نہیں لے کر کے آتے. یا ایھا الرسول, فرمایا کہ اے رسول, لا یحزنک الذین یسارعون فی الکفر, نہ غمگین کر دیں آپ کو وہ لوگ, یسارعون فی الکفر, جو کفر کے اندر جلدی دوڑتے ہیں, جلدی جاتے ہیں. من الذین قالوا آمنا بافواہہم, ان میں سے کچھ لوگ ایسے ہیں جو یہ کہتے ہیں آمنا, ہم ایمان لائے, بافواہہم, اپنے منہوں کے ساتھ, یعنی ان کا اقرار صرف اپنی زبان تک ہوتی, ولم تؤمن قلوبہم, لیکن ان کے دل مومن نہیں ہیں. وہی جو سورۃ الحجرات میں فرمائے, قالت الاعراب آمنا, یہ دیہاتی آپ کے پاس آ کر کے کہتے ہیں ہم مومن ہو گئے, آپ ان سے کہیں لم تؤمنوا, تم مومن نہیں ہوئے, ولیکن قولوا اسلمنا, صرف یہ کہو کہ ہم نے اسلام قبول کیا, سبمٹ کیا اسلام کے سامنے. ڈر کی وجہ سے بھی انسان کلمہ پڑھ لیتے ہیں, کسی لالچ میں آ کر کے بھی پڑھ لیتے ہیں. ومن الذین ہادوا, فرمائے ایک تو ہیں منافقین کہ جو کہ یہود کے پروردہ ہیں, ان کے کہنے پہ تمہارے پاس آتے ہیں اور کفر میں تیزی کے ساتھ دوڑتے ہیں, یعنی واپس جا کر کے ان کو ساری رپورٹیں دیتے ہیں. ومن الذین ہادوا, اور کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ یہودی ہیں. فرمایا کہ خصلتیں ان کی کیا ہیں, سمعون للکذب, خوب سننے والے ہیں جھوٹ کو, خوب قبول کرنے والے ہیں جھوٹ کو. سمعون سمع سے, سماعت سے ہے, شد کے ساتھ آ گیا, یعنی ان کا کام کاروبار ہی جھوٹ کا ہے, جھوٹی گواہی, جھوٹا فیصلہ, جھوٹی عدالت, جھوٹی قسمیں, یہ ان کا کاروبار ہے. اور دنیا کے اندر اس وقت سب سے بڑا کاروبار یہی ہے, جھوٹ منافقت, دو بازار سب سے بڑے ہیں اس میں پوری دنیا میں, جھوٹ اور منافقت. پوری دنیا کی معاشرت, معیشت, سیاست, ساری کی ساری, بلکہ حکمت, اس وقت انٹلیکٹ, عقل, عقل مندی ہی جھوٹ کو کہتے ہیں, عقل مندی ہی منافقت کو کہتے ہیں اس وقت. سمعون لقومین آخرین, فرمایا کہ یہ سننے کے لیے آتے ہیں, لقومین آخرین, دوسری قوم کے لیے سننے آتے ہیں, لم یاتو, جو کہ آپ کے پاس نہیں آتے, یعنی وہ یہود کے بڑے بڑے سردار فیصلے کے لیے اپنے کارندوں کو آپ کے پاس بھیجتے ہیں, خود نہیں آتے. یحرفون الکلمہ من بعد مواضعہ, اور وہ تحریف کرتے ہیں اللہ کے احکام کو, کلمات کو, من بعد مواضعہ, ان کی جگہ پہ آنے کے بعد, یعنی اللہ نے ان کو اپروپریٹلی نازل کیا ہے لیکن یہ لوگ اس میں تبدیل کر دیتے ہیں. وہی جو رجب کی مثال آپ کے سامنے رکھی, یا قصاص کا حکم اللہ کی طرف سے تھا وہ آپ کے سامنے رکھا. یقولون, یہ کہہ کر کے بھیجتے ہیں, ان اوتی تم حاضہ, اگر تمہیں یہ فیصلہ دیا جائے, فخذوہ, تو اس کو لے لینا, وَإِن لَمْ تُؤْتَوْا فَاحْذَرُوا, اگر تمہیں وہ فیصلہ نہ ملے, فَاحْذَرُوا, تو پھر کنی کترانا وہاں سے بھاگ جانا, بات نہ ماننا. وَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ فِتْنَتَهُ, اور جس شخص سے اللہ اس کے فتنے کا ارادہ کر لے, اللہ ارادہ کر لیں کیا مطلب, کہ جب انسان کے اندر جھوٹ اور منافقت یہ دو چیزیں آ جاتی ہیں تو انسان سمجھے کہ اپنی گمراہی کا بندوبست اس نے خود ہی کر لیا. فلن تملک لہ من اللہ شیئا, بس اس کے لیے آپ ہرگز کسی چیز کے مالک نہیں ہیں. یہ وہی یا جو رسول کے لفظ سے جو اشارہ کیا تھا, اب اس کی وضاحت آ رہی کہ محبوب آپ کا کام, آپ اللہ کے رسول ہیں, آپ کا کام صرف پہنچانا ہے, یہاں پر صفت ہی یہی استعمال کی, ہدایت دینا یہ اللہ رب العزت کا کام, آپ کا کام صرف پہنچانا ہے. اولئک الذین لم یرد اللہ, یہ وہ لوگ ہیں کہ اللہ نے چاہا ہی نہیں, ان یطہر قلوبہم, کہ ان کے دلوں کو پاک کر دیں. دل ان کے پاک ہوتے ہیں جن کے اندر تقویٰ ہوتا ہے, اللہ کا خوف ہوتا ہے, ایمان موجود ہوتے ہیں,
دل ان کے پاک ہوتے، ٹھوکر لگی اٹھے پھر اللہ کی طرف آ گئے، گناہ ہوا اٹھے معافی مانگی پھر اللہ کی طرف آ گئے۔ لیکن یہ لوگ ان کی بنیاد ہی ٹھیک نہیں ہے، لہم فی دنیا خزن، ان کے لیے دنیا کے اندر رسوائی ہے، ولہم فی الآخرت عذاب عظیم، ان کے لیے آخرت میں بہت بڑا عذاب ہے۔ سمعون للکذب، دوبارہ پھر دہرایا کہ یہ لوگ جھوٹ کا کاروبار کرتے، اکالون للسحت، ایک اور ان کی برائی بیان کی، کھاتے ہیں حرام کو، گویا کہ جھوٹ اور حرام خوری یہ دو چیزیں لازم الزوم، حلال خوری حلال کاری، حرام خوری حرام کاری، یہ لازم الزوم ہے۔ حرام کے جتنے ذرائع ہیں ان سب کو کہتے ہیں سحت، سحت اصل میں کہتے ہیں رشوت خوری، کہ یہ لوگ رشوت کھاتے تھے۔ فرمایا فَإِن جَاءُوكَ، اگر یہ آپ کے پاس آئیں، فَحْكُم بَيْنَهُمْ، آپ چاہیں تو ان کے درمیان فیصلہ کریں، او اعرض عنہم، آپ ان سے اعراض کریں، ان سے کہیں کہ بھائی اپنے مذہب کے مطابق فیصلہ کر لو، آپ کو اختیار ہے۔ وَإِن تُعْرِضْ عَنْهُمْ، اگر آپ ان سے اعراض کر لیں کہ فلاں یہ ضرور کشے، ہرگز یہ نہ سوچیں کہ آپ کے لیے کوئی پروپیگنڈا کر کے آپ کو کوئی نقصان پہنچا دیں گے، فرمایا کہ آپ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے۔ وَإِن حَكَمْتَ، ہاں اگر آپ فیصلہ کر رہے ہیں، فَاحْكُم بَيْنَهُمْ بِالْقِسْطِ، تو آپ ان کے درمیان انصاف کے ساتھ فیصلہ کیجیے۔ ان اللہ یحب المقسطین، بے شک اللہ پسند فرماتے ہیں انصاف کرنے والوں کو۔ وکیف یحکمونک، حیرانی کا اظہار کیا جائے، یہ آپ سے کیسے فیصلہ کروائیں گے، وعندہم التورات، ان کے پاس تورات موجود ہے، یعنی آپ ان کو اختیار دے چکے ہیں کہ بھائی تم اپنی تورات کے مطابق فیصلہ کر لو۔ کچھ لوگ اس سے یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ بھائی یہودی مذہب اسلام کے نزدیک وہ بھی برحق ہے، ان کو اپنے مذہب کے مطابق عمل کرنے کی آزادی ہے، وہ بھی برحق ہے، مذہب کی آزادی کا اختیار ملنا یہ الگ ہے، ان کو حق ماننا یہ الگ ہے، چونکہ وہ معاہدے کا حصہ تھے اس لیے ان کو اختیار دیا کہ بھائی آپ اپنے مذہب پر عمل کرو، اس کا یہ مطلب نہیں کہ انڈورس کر دیا کہ اب تا قیامت یہودی اپنے مذہب پر عمل کر سکتے ہیں، وہی برحق ہے۔ دو باتوں میں زمین و آسمان کا فرق، جہاں پر اسی بات کو بتایا جا رہا کہ آپ سے کیوں فیصلہ کرواتے ہیں، وعندہم التوراۃ، ان کی کتاب ان کے پاس موجود ہے، فیہا حکم اللہ، اس میں اللہ کا حکم موجود ہے، ثم یتولون من بعد ذلک، پھر وہ پھر جاتے ہیں اس کے بعد، وما اولئک بالمؤمنین، اور وہ مومن ہیں ہی نہیں، ایمان لائے نہیں۔ اللہ رب العزت سمجھ نصیب، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔